قاتل بھیڑیے عمران سے زینب کے والد سمیت دیگر متاثرہ خاندانوں کی ملاقات ملاقات جی آئی ٹی ممبران کی موجودگی میں سی ڈی ڈی سینٹر چوک میں کی گئی متاثرہ خاندانوں کے درندے عمران سے مختلف سوالات ملزم کو دیکھ کر کوستے رہے صوبے کی پولیس کا سربراہ بنا تو کوئی چیلنجر کا سامنا تھا ترقی کے منتظر اہلکاروں کو فروری میں ترقیاں دے دی جائیں گی پنجاب پولیس فورس کا چوتھا حصہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہے اہلکاروں کے بچوں کی تعلیم کے حوالے سے مختلف معاہدے کر رہے ہیں آج ہی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز کی لاہور نیوز سے خصوصی گفتگو امام فاطمہ قاتل کیس مبینہ پولیس مقابلے میں ملوث چھ اہلکاروں کی جی آئی ٹی میں بدھ دوبارہ طلبی طلب کیے گئے چھ اہلکار دو روز سے پولیس تحویل میں ہیں شہر میں لاوارث لاشیں ملنے کی شرح بڑھ گئی گزشتہ 13 ماہ کے دوران مختلف علاقوں سے 332 لاشیں برآمد پولیس ورثہ اور وجہ موت کی شناخت نہ کر سکی ایس پی سی ٹی علی رضا کی ڈویژن کے تمام ڈی ایس پیز کے ساتھ میٹنگ اشتہاری ملزمان کی گرفتاری سمیت مقدمات کے تفتیشی معاملات پر تبادلہ خیال ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل کی کاروائی سوشل میڈیا پر خواتین کو بلیک میل کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا طیاروں کی کمی اور فنی خرابی مسافروں کے لیے اذیت بن گئی شاہین ایئر لائن کی جدہ جانے والی پرواز 7 گھنٹے تاخیر کا شکار مسافر پریشان کاؤنٹر سے شاہین ایئر لائن کا اسٹاف پی ٹی ٹی سے قائم گاڑی میں آگ سے زدگی اسپیکر پنجاب اسمبلی رانا محمد اقبال کی گاڑی میں آگ کھڑک اٹھی رانا محمد اقبال محفوظ گاڑی کا اگلا حصہ جل گیا جامعہ پنجاب میں ہنگامہ آرائی کا معاملہ کوٹ لکھ پر جیل سے مزید 162 طلبہ کو ضمانت منظور ہونے پر رہا کر دیا گیا مشیر وزیراعلی خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت اجلاس یو سی 107 میں جاری ترقیاتی کاموں کے حوالے سے تبادلہ خیال سربراہ پی سی بی اینٹی کرپشن ٹریبیونل جسٹس ریٹائرڈ اسکر حیدر مستعفی ہو گئے اسکر حیدر نے اپنے مستعفی ہونے کے فیصلے سے پی سی بی حکام کو آگاہ کر دیا انجمن تاجران اور ایگا سینٹر کے الیکشن کی تیاریاں عروج پر 3 گروپ مد مقابل کانٹے کا مقابلہ متوقع انتخابات کل ہوں گے اور منو بھائی کی یاد میں الحمرا میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد شرکاء نے منو بھائی کے علمی ادبی اور صحافتی خدمات کو سراہا